डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका को बड़ी धमकी दे दी और कहा है कि हमें मुकम्मल फ़ज़ाई हदूद में कंट्रोल हासिल है और ईरान जो है वो गैर मशरूत सरेंडर कर दे। ये हम जायज़ा लेते हैं कि इसमें कितनी हकीकत है। उसके अलावा मखसूस नशिस्तों का केस जो है वो फैसला कुन मराहल में दाखिल हो गया है, उसकी सूरत हाल का भी जायज़ा लेते हैं। उसके अलावा पीपल्स पार्टी जो है वो एहतजाज करने जा रही है। TI है, उन्होंने अपना एहतजाज मुअख्खर कर दिया है। ये क्या मामला है, इसका भी जायज़ा लेते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले जो है ईरान इसराइल जंग जो है उसकी सूरत हाल जान लेते हैं। तो नाज़रीन, ईरान इसराइल जो जंग है उसकी सूरत हाल ये है कि जो नुकसानात हो रहा है अब तक, वो ज़्यादा नुकसान जो है, जानी नुकसान जो है वो ईरान का हुआ है। ईरान का समझें कि 10% अगर लिया जाए तो इसराइल का जो है वो 1-2% नुकसान हुआ है, जबकि 100 से ज़्यादा लोग इसराइल के ज़ख्मी हुए हैं और उनके जो हैं 30 से ज़्यादा अमवात भी। मगर वो उनका नुकसान नाज़रीन इसलिए कम हो रहा है कि अरसा दराज से वो हुई हैं, मुख्तलिफ ममालिक से पंगे ले रहा है, तो उसने मुख्तलिफ शहरों में बंकर बनाए हुए हैं। तो जैसे ही कोई हमला मुतवक्के होता है, अलार्म बजते हैं और शहरी जो है वो बंकरों में घुस जाते हैं। तो ये जो है ये उनको एक उनका मुस्बत उनको शहरियों को मिल जाता है पॉइंट के जिसकी वजह से अमवात वहाँ कम होती हैं। दूसरा ये है कि ईरान कई जानब से जो है वो काफ़ी इसराइल का नुकसान हुआ है। उनकी जो है वो ऑयल रिफाइनरी उस पर भी हुआ है, असले का डिपो वहाँ भी हुआ है, और हाइफा शहर जो है उसमें बड़े नुकसानात की खबरें आ रही हैं, जबकि एक लेबॉर्ट्री को भी नुकसान पहुंचा है। और जो सिलसिला है मिसाइल दागने का वो जारी है। तो ताज़ा तरीन जो अपडेट है नाजरीन, वो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान कहा है कि ईरान को चाहिए कि वो गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे, और उसकी वजूहात उन्होंने ये बताई हैं कि हमें फ़ज़ाई हदूद में मुकम्मल दस्तरस, मुकम्मल हमारा कब्ज़ा है। तो उसको चाहिए कि वो इस सूरत हाल को भांपते हुए वो गैर मशरूत तौर पर जो है वो हथियार डाल दे। और साथ उन्होंने कहा है कि जो उनके रूहानी पेशवा हैं, सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनई, वो हमारे लिए आसान हदफ हैं और हमें ये भी पता है कि वो कहाँ छुपे हैं। तो नाज़रीन, ये किसी हद तक जो है वो अमेरिका की इस बात को कि उन्हें ये पता है कि कहाँ छुपे हैं। आपने गुज़श्ता ईरान की जो भी हिस्ट्री देखी है, वहाँ जो गद्दार हैं ईरान के अंदर, जासूस छुपे हुए हैं, वो कहाँ से जासूस इतने ईरान में मौजूद हैं कि वो एक एक अफसरान जो हैं उनकी CID, उनकी नकलो हरकत वो जासूसी करके इसराइल को दे रहे हैं। और आपने देखा कि जो पहला हमला हुआ उसमें तमाम अफसरान, ऐसा कभी तारीख़ में नाज़रीन नहीं हुआ कि अफवाज के बड़े अफसरान जो हैं, नेवी का, एयर फोर्स का, बरी, जो सारे जो हैं वो ख़त्म कर दिए जाएं और साइंसदान भी ख़त्म कर दिए जाएं। और जो ताज़ा नाज़रीन हमले हो रहे हैं इसमें भी जो हैं वो टारगेट के तौर पर जो शख्सियत है उनको जो है शहीद किया जा रहा है। तो ये जो CID है उसमें इसराइल कामयाब क्यों हो रहा है कि ईरान के अंदर इतने जासूस मौजूद हैं, और ये ईरान की जो क़यादत है और जो ईरान के आला अफसरान हैं उन्हें ये सोचना चाहिए
کہ ہماری کہاں پر غلطیاں ہوئی ہیں اور کہاں پر غلطیوں کے نتیجے میں ہمیں یہ دن دیکھنے پڑے کہ بڑی بڑی قیادت اور بڑے بڑے ہمارے قابل افسران جو ہیں اسرائیل نے ایک ایک کر کے نشانہ بنائے ہیں۔ تو تازہ صورتحال، اور یہاں تک کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے مشرق وسطیٰ میں جو ہیں اپنے جنگی سامان شفٹ کرنا شروع کر دیا ہے، اور یہ اس چیز کی الارمنگ سچویشن ہے ناظرین کہ آنے والے دنوں میں کیا خبر کہ جو امریکہ ہے وہ کوئی بڑا حملہ کرے، کیونکہ یہ بتایا جا رہا ہے ناظرین کہ جو ایران کے اندر جو افزودگی کا جو ہے وہ ایٹمی جو تنصیبات ہیں، جہاں جو ہے وہ یورینیم کا کام ہو رہا ہے، اور یہ جو سارا چیزیں ہیں یہ انڈر گراؤنڈ ہیں، اور انڈر گراؤنڈ یہاں تک ہیں کہ وہاں جو عام بمباری ہوتی ہے اس کا وہاں اثر نہیں ہوتا۔ تو یہ امریکہ نے واضح کر دیا ہے کہ وہ اس کے پاس ایک ایئر کرافٹ، ایک ایسا جہاز ہے جو ایک ایسا بم گرا سکتا ہے جو وہ اندر تہوں کے اندر تک پہنچ سکتا ہے، اور وہی بم جو ہے وہ جہاں انڈر گراؤنڈ یہ کام ہو رہا ہے تو اس کو یہ ختم کر سکتا ہے۔ تو وہ صرف امریکہ کو ہی یہ صلاحیت اور ایسا طیارہ اور ایسے جو بم ہیں وہ اسرائیل کے پاس موجود نہیں ہیں، وہ صرف امریکہ کے پاس ہیں۔ تو ناظرین آنے والے دنوں میں کیا یہ کوئی ایسا اقدام ہو سکتا ہے؟ یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا کہ امریکہ اس سے پہلے کوئی طریقہ کار ایسا نکالتا ہے کہ وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آتا ہے، یا کہ یہ جنگ بڑھتی ہے، یہ آئندہ 24 گھنٹوں میں پتہ چل جائے گا۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین اطلاعات تھیں۔ اس کے علاوہ آتے ہیں ناظرین پیپلز پارٹی کی جانب کہ ان کے کچھ جو ارکان ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ جو بجٹ ہے یہ ناپسندیدہ بجٹ ہے، اور ہم اس کے خلاف جو ہے وہ احتجاج پر جا رہے ہیں۔ تو ناظرین کیا ادھر عمران خان جو ہیں انہوں نے جب گزشتہ روز دو بہنوں کی ملاقات ہوئی، تو آپ کو پتہ ہے ناظرین علیمہ خان کی ملاقات نہیں کرائی جاتی، دونوں باقی بہنوں کی ملاقات کرائی جاتی ہے۔ تو دونوں بہنیں جب باہر آئیں تو انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ ناظرین عمران خان نے جو موجودہ صورتحال ہے ایران عراق جنگ کے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ قوم کو یکجا رہنا چاہیے۔ تو اس کی وجہ سے عمران خان نے کہا ہے کہ 2 ہفتے ہم احتجاج مؤخر کرتے ہیں، اور ادھر جو پیپلز پارٹی ہے یہ بھی احتجاج پر جا رہی ہے۔ تو کیا پیپلز پارٹی آنے والے دنوں میں جو 2 ہفتے کے بعد پی ٹی آئی احتجاج کرے گی، کیا پیپلز پارٹی بھی ان کے ساتھ مل کر احتجاج کر سکتی ہے؟ تو یہ کچھ باتیں ہو رہی ہیں، اور جبکہ ناظرین تازہ ترین جو مناظر نظر آ رہے ہیں شہباز شریف اور آصف علی زرداری جو ہمارے صدر ہیں ان کی باتیں اور ان کی گفتگو دیکھ کر تو ناظرین یہ لگتا ہے کہ وہ دونوں پارٹیاں پرانی تنخواہ پہ کام کریں گی اور احتجاج نہیں کریں گی، یہ خالی پیلی ان کی بڑکیں ہیں۔ تو اس کے بعد آ جاتے ہیں ناظرین پی ٹی آئی کی طرف کہ ان کا ایک کیس جو ہے وہ فیصلہ کن مراحل میں داخل ہو گیا ہے، وہ ہے مخصوص نشستوں کا کیس۔ تو وکلاء جو ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے اور سنی اتحاد کونسل کے وکیل جو ہیں انہوں نے بڑے زبردست دلائل دیے ہیں، اور بالکل جو ہے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر کے رکھ دیا ہے۔ مگر ناظرین افسوس یہ ہے کہ یہ کیس سب کو پتہ ہے کہ مخصوص نشستیں کن کو ملیں گی اور کدھر جائیں گی، کیونکہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم جو حکومت نے اتنے اس کے لیے پاپڑ بیلے
اور اتنے وہ مشکلات اور سب کچھ تنقید برداشت کی، اور یہ سارا کچھ کر کے 26ویں آئینی ترمیم لائی گئی۔ تو وہ اس مقصد کے لیے تو ناظرین نہیں لائی گئی کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ پلیٹ میں رکھ کر اور پی ٹی آئی کو دے دی جائیں۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے اور پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اور